जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप सबको मैं अपने यूट्यूब चैनल द नेशंस जियोपॉलिटिक्स में वेलकम करता हूं। आज इस वीडियो में हम शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन पर बात करेंगे। शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का रिसेंटली इजलास हुआ है और उसमें फ़ॉरेन पॉलिसी में कुछ अहम पेशरफ्त हुई हैं। तो दोस्तों, अगर हम देखें कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन क्या है, तो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका टोटल 8 मेंबर हैं और ये 8 मेंबर्स में से 4 कुछ सेंट्रल एशियन नेशंस हैं और 4 एशिया की बड़ी पावर हैं। 4 सेंट्रल एशियन नेशंस की बात करें तो उसमें कज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान शामिल हैं, जबकि दूसरी एशियन स्टेट्स की बात करें तो वहाँ उसमें चाइना, इंडिया, पाकिस्तान और रशिया शामिल है। दोस्तों, इस शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में कुछ ऑब्जर्वर स्टेट्स भी हैं जो कि मेंबर तो नहीं है लेकिन उनकी मीटिंग्स में शामिल होती हैं। उन ऑब्जर्वर स्टेट्स में अफ़गानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया शामिल है। शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सितंबर 2022 का इजलास 15 सितंबर को हुआ था और उसमें कुछ एशिया के बड़े लीडरों ने साइड लाइन्स पर मुलाकात की थी। इस वीडियो में हम उन्हीं लीडर की मुलाकात की एक समरी देखेंगे। तो सबसे पहले हम पीएम शहबाज शरीफ और व्लादिमीर पुतिन के बारे में बात करेंगे कि उनकी जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की साइड लाइन में मीटिंग हुई वहाँ पर क्या बात हुई। तो सबसे पहले बात जो कि नोट करने के काबिल है वो ये है कि इस दफ़ा पीएम शहबाज शरीफ और व्लादिमीर पुतिन के दरमियान जो मुलाकात हुई उससे पहले जो बॉडी लैंग्वेज दोनों लीडरान की थी वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली नज़र आई। वो दोनों एक दूसरे से स्ट्रॉन्ग फ्रेंडली तरीके से मिले, जिससे ये पता चलता है कि वो एक दूसरे से गुड रिलेशंस कायम करना चाहते हैं। मीटिंग के बारे में बात की जाए तो 3 बातें मेजर काबिल नोट हैं। वो ये हैं कि शहबाज शरीफ ने प्रेसिडेंट पुतिन ने इस मीटिंग में जो पाकिस्तान रशिया गैस पाइपलाइन है उस पर बात की। रशिया पाकिस्तान गैस पाइपलाइंस जो कि 2017 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में ही इसका इफ्तिताह किया गया, लेकिन ये मामला बाद में खटाई में पड़ गया। अब दोबारा प्रेसिडेंट पुतिन ने इसी गैस पाइपलाइंस के बारे में कहा है कि ये पाकिस्तान को इसके ज़रिए से गैस देना मुमकिन है क्योंकि पहले ही इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। दूसरी तरफ अगर हम शहबाज शरीफ की बात करें तो शहबाज शरीफ ने रशिया के साथ मजबूत तल्लुकात कायम करने की ख्वाहिश का इज़हार किया। उन्होंने फूड सिक्योरिटी, ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, एनर्जी, डिफेंस और सिक्योरिटी इन 5-6 शोबों में मजबूत तल्लुकात और बहुत क्लोज रिलेशनशिप करने की भी ख्वाहिश का इज़हार किया है। तीसरी बात जो पीएम शहबाज शरीफ की काबिल नोट है वो ये है कि पीएम शहबाज शरीफ ने इस मीटिंग में अफ़गानिस्तान पीस प्रोसेस में रशिया के जो कंस्ट्रक्टिव रोल था, उसका जो तमीरी किरदार था, उसको सराहा है और मज़ीद उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तमाम रीजनल और इंटरनेशनल एफर्ट्स को वो तमाम एफर्ट्स जो हमारे नेबर कंट्री को स्टेबल करने के लिए मौजूद हैं और की जाएंगी, पाकिस्तान उन तमाम एफर्ट्स की सपोर्ट करता है और करेगा। अगली जो हम बात करेंगे वो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और प्रेसिडेंट पुतिन के दरमियान मुलाकात। तो दोस्तों, इस मुलाकात में अगर हम देखें तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल जो चीज़ कंसर्नेबल है वो ये है कि इस दफ़ा दोनों प्रेसिडेंट की जो बॉडी लैंग्वेज थी उसमें काफ़ी डिफरेंस नज़र आया। वो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब तर नहीं नज़र आए। और अगर हम इनकी मीटिंग की बात करें तो मोदी के जो कुछ पॉइंट्स हैं वो काबिल गौर हैं। उन्होंने इस मीटिंग में 2-3 बातें की हैं जो कि काबिल नोट हैं। उन्होंने कहा कि
ٹوڈے ایرا از ناٹ این ایرا آف وار. انہوں نے اس میٹنگ میں کہا کہ یہ جو ایرا ہے وہ جنگ کا ایرا نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ اس وقت دنیا کو ڈیموکریسی، ڈپلومیسی اور ڈائیلاگ کے ذریعے اکٹھا کیا جا سکتا ہے. جبکہ دوسری بات جو پرائم منسٹر مودی نے کی وہ یہ تھی کہ انہوں نے فرٹیلائزر کی شارٹیج، انہوں نے فوڈ سیکیورٹی اور انرجی سپلائی کی جو شارٹیج ہے اس پر بات کی، اس پر کنسرن کا اظہار کیا اور اس مسئلے کو جلد سے جلد حل کرنے پر، کوآپریشن کرنے پر زور دیا. تو اس خاص جو بات نوٹ کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ مسٹر مودی نے اس وقت کھلے لفظوں میں یہ بتا دیا کہ وہ رشیا کو وار میں سپورٹ نہیں کر رہا اور نہ ہی رشیا کے سٹانس کو سپورٹ کر رہا ہے. اس بات کو جو ویسٹرن میڈیا ہے وہ بہت ڈیفرنٹ وے سے کور کر رہا ہے. لیٹ سے وہ لکھ رہا ہے کہ دا انڈیا پش بیک دا رشیا دا انڈیا پشز ہز ہینڈ بیک فرام دا رشیا ان ڈفرنٹ وے. تو اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ انڈیا رشیا کے تعلقات بہت قریب ہیں. ہر ڈیفیکلٹ میں ٹائم میں انڈیا نے رشیا کا ساتھ دیا ہے، لیکن اس وار میں رشیا کی انڈیا سپورٹ کرتا نظر نہیں آ رہا. جب یہ بات نریندرا مودی نے کہی تو اس کے جواب میں پریزیڈنٹ پیوٹن نے کہا کہ وہ انڈیا کے کنسرن کے بارے میں جانتا ہے اور اس کی پوزیشن جو ہے اس کنفلکٹ میں اس کے بارے میں بھی اچھی طرح آگاہ ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ جلد سے جلد اس معاملے کو حل کیا جائے. تو دوستو اگر ہم تیسری میٹنگ کی بات کریں تو تیسری میٹنگ جو اہم میٹنگ ہے وہ ہے پریزیڈنٹ پیوٹن اور پریزیڈنٹ زی جو کہ چائنیز پریزیڈنٹ ہے. یہ دونوں بڑی گلوبل پاور ہیں اور اس میٹنگ میں جو پیوٹن کے الفاظ ہیں وہ بہت تاریخی اور اہم ہیں، بیکاز اس میٹنگ میں پیوٹن نے مغرب کو واضح لفظوں میں لتاڑا ہے. اس کے علاوہ اس نے اس میٹنگ میں چائنا کی ایز یوزول کھلے لفظوں میں حمایت کی ہے، لیکن اس کے نتیجے میں چائنا نے رشیا کی کسی بھی سٹانس کی فلی حمایت نہیں کی ہے. رشیا نے ان الفاظ سے یونائٹڈ اسٹیٹ کو کرٹیسائز کیا. انہوں نے کہا کہ اٹیمپٹس ٹو کریٹ اے یونیپولر ورلڈ ہیز ریسنٹلی ایکوائرڈ این ایبسولیوٹلی اگلی فارم اینڈ آر کمپلیٹلی ان ایکسیپٹیبل. تو یعنی کہ مسٹر پیوٹن نے یہ کہا، یہ واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ وہ تمام کوششیں جو یونیپولر ورلڈ کو بنانے کے لیے کی گئی ہیں اور وہ بالکل ناقابل قبول ہیں، اور یہ جو یونیپولر ورلڈ ہے ایک بری ترین شکل ہے. مزید انہوں نے چائنا کی ون چائنا پالیسی کے سٹانس کی حمایت کا اعلان کیا. انہوں نے یہ بھی کہا وی ایڈہیئر ٹو دا پرنسپل آف ون چائنا پالیسی، اور انہوں نے یہ جو تائیوان پر یو ایس اے کی موجودگی ہے تائیوان میں اس کی بھی کنڈیمنیشن کی ہے. مزید اگر ہم دیکھیں تو رشین پریزیڈنٹ ہے اس نے چائنا کا جو سٹانس ہے ایک ویل بیلنسڈ سٹانس جو یوکرائن اور رشیا وار پر ہے اس کی بھی انہوں نے تعریف کی ہے. مزید انہوں نے جو پریزیڈنٹ زی نے رشین یوکرائن وار پر کنسرن کا اظہار کیا تھا تو اس میں اس نے یہ کہا کہ وہ اس کا جواب میٹنگ میں بڑی ایکسپلینیشن میں دے گا. تو دوستو اگر ہم اس تمام میٹنگ کا کچھ انالائسز کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ رشیا اس دفعہ جو ہے نا چائنا اور انڈیا سے کچھ سرپرائز ہوا ہے، بیکاز اس سے پہلے چائنا اور رشیا کی فرینڈشپ کے بارے میں کافی سلوگن امپورٹنٹ ہے. جیسے رشیا کے جو فارن منسٹر ہے اس نے کہا تھا کہ دا چائنا از اے موسٹ ٹرسٹڈ فرینڈ آف دا رشیا. سیکنڈلی انہوں نے یہ بھی ڈکلیئر کیا تھا ریسنٹلی کہ دی رشیا چائنا فرینڈشپ از بیانڈ دا لمٹس. اسی طرح جو انڈیا اور رشیا کے ریلیشن شپ پاسٹ میں رہے ہیں اور جس طرح رشیا اور انڈیا ایک دوسرے کے سٹانس کی حمایت کرتا آ رہا ہے وہ بھی کسی سے ڈکے چھپے نہیں ہیں، لیکن اس دفعہ دونوں قوتوں نے یوکرائن کے معاملے میں رشیا کے سٹانس کی بالکل بھی حمایت نہیں کی ہے.
دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو رشیا نے پاکستان کے ساتھ گڈ ریلیشنز قائم کرنے کا ایک اشارہ دیا ہے، بیکاز یہ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ پاکستان کی یہ جو پی ڈی ایم گورنمنٹ ہے اس کو پرو امریکہ اور اینٹی رشیا دیکھا جاتا ہے، لیکن اگر ہم ایز اے نیوٹرل وے میں ہم پاسٹ میں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کو دیکھیں تو پی ایم ایل این گورنمنٹ نے رشیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات بلڈ کیے ہیں۔ انہوں نے شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن میں انکلوژن کیا تھا، انہوں نے جو گیس پائپ لائن ہے اس کا سٹارٹ اجرا کیا تھا، اور اس کے علاوہ رشیا سے کچھ ڈیفنس اکوپمنٹس بھی خریدے تھے۔ تو خیر وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے، اس پہ اگر آپ ویڈیو چاہتے ہیں تو میں ایک علیحدہ سے ویڈیو بنا دوں گا، آپ کمنٹ سیکشن میں بات کریں۔ تو دوستو یہ جو ایک گیسچر دیا ہے شہباز شریف نے رشیا کے ساتھ میٹنگ کے ذریعے، تو یہ واقعی ایک ریئل انڈیپینڈنٹ اور بیلنسڈ فارن پالیسی کی طرف پاکستان کا ایک گڈ قدم ہے۔ تو اگر یہ واقعی اچھے ریلیشنز قائم کر لیتی ہیں تو ڈیفینیٹلی پاکستان کو اس سے بہت بینیفٹ ہوگا۔